पिशावर हाई कोर्ट में गए मौलाना फजलुर रहमान साहब, जेयूआई के अमीर वहाँ के मौलाना फजलुर रहमान साहब भी हम कहेंगे, वो गए और पिशावर हाई कोर्ट में, और उनको पिशावर हाई कोर्ट से भी आज नदामत का सामना करना पड़ा। और वो गए थे सुहेल अफरीदी साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हलफ रुकवाने के लिए। और वाकई मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो तो नून लीग से भी 2 कदम आगे निकल गए, पीपल्स पार्टी भी पीछे हट गई, और अवामी नेशनल पार्टी ने तो बहुत ही अच्छा फैसला किया। लेकिन मौलाना साहब जो हैं वो सफ़े अव्वल के इत्तेहादी निकले, और वो सफ़े अव्वल के इत्तेहादी ऐसे निकले कि उन्होंने जाके इलेक्शन ही कलअदम करवा देने की कोशिश की सुहेल अफरीदी साहब का, और हलफ रुकवाने की कोशिश की, जबकि पिशावर हाई कोर्ट कल ये ऑर्डर पास कर चुकी थी। तो बहरहाल अब आते हैं ज़रा डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं। इस वक्त खबरों की सूरत हाल बहुत ही मज़े की है, और उसमें नंबर 1 जी, अडयाला जेल की रौनकें जो हैं वो बहाल हैं, और वो इसलिए बहाल हैं, इमरान खान साहब की मोहब्बत में उन्होंने बहाल नहीं की, बल्कि अब चूँकि सुहेल अफरीदी साहब आ चुके और उनको रोकने के तमाम रास्ते जो है वो मादूम हो गए, और उनको हटाने वाले सब के सब एक बॉल इमरान खान साहब ने एक बॉल करवाई, और वो कहते हैं ना कि जी एक बॉल में ऑल टीम आउट कैसे होती है, तो ये एक बॉल थी पॉलिटिक्स में, कि उन्होंने अपना एक खिलाड़ी यहाँ से हटा के यहाँ रख दिया, और एक जो 3 डाउन 4 डाउन बैट्समैन था उसको उन्होंने ओपनिंग बैट्समैन के तौर पे करवा दी ओपनिंग, क्योंकि सुहेल अफरीदी साहब कैप्टन थे खैबर पख्तूनख्वा टीम के, अली अमीन गंडापुर, और सुहेल अफरीदी उनके एक प्लेयर थे, उनकी काबीना में एक वजीर थे। लिहाजा उन्होंने प्लेयर को लाके कैप्टन बना दिया। अली अमीन गंडापुर साहब को कहा कि आप ज़रा थोड़ा सा रेस्ट कर लें, उन्होंने रेस्ट पे चले गए वो, और अपना खिलाड़ी उतार दिया। एक बॉल करवाई उन्होंने पॉलिटिक्स में, ना गोली, ना धरना, ना लॉन्ग मार्च, ना कुछ पॉलिटिकल मूव थी। और उसके बाद इस एक बॉल में उन्होंने उसके मुकाबले में कौन थे, 70 साल से पॉलिटिक्स करने वाले, बल्कि 100 साल से पॉलिटिक्स करने वाले सियासतदान, और उसमें इनमें सबसे सीनियर जो थे वो एएनपी है जी, सबसे पुरानी जमात एएनपी है, अवामी नेशनल पार्टी, बादशाह खान अब्दुल गफ्फार खान, और पार्टीशन के वक्त भी वो जमात मौजूद थी, बादशाह खान मौजूद थे जी, गफ्फार खान साहब। तो वो थे एक तरफ, उनके बेटे थे जी वली खान साहब, उनके बेटे असफंदियार, और उनके बेटे फिर अब एम वली खान, यानी कि पड़पोते से भी आगे की बात है। तो वो मौजूद थे एम वली खान साहब, और एएनपी की तरफ से। तो एएनपी उन्होंने इमरान खान साहब के साथ खड़ी हो गई, और उन्होंने इस सारे गंद में नहीं साथ दिया। दूसरी जानिब जरदारी साहब, वो कहते हैं एक जरदारी सब पे भारी, और जरदारी साहब की पॉलिटिक्स भी इस मामले में आके ज़ीरो हो गई, और उनका भी बस नहीं चला, और उनके भी दाव पेच ज़ाया हो गए, और जरदारी साहब के भी, और जरदारी साहब को भी, और क्योंकि वो भी आपको मालूम है कि महापुरानी जनरल अयूब खान साहब के ज़माने से जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब सियासत करते आ रहे हैं, उनके वज़ीर ख़ारजा थे जनरल अयूब खान साहब के, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उसके बाद पीपल्स पार्टी बनाई थी। तो पीपल्स पार्टी के भी आला दिमाग थे, लेकिन इमरान खान ने जेल में बैठ के पीपल्स पार्टी को भी चारों शाने चित किया, और बिलावल भुट्टो साहब को कहना पड़ा अपने गवर्नर को और अपने वज़ीर आला को कि इन्हें फ़ौरन जहाज़ दें और इन्हें भेजें खैबर पख्तूनख्वा, ताकि ये काम करें जी। ये सारे का सारा मामला आज देखा गया, और उसके बाद फिर गवर्नर साहब जो हैं वो पहुंच गए, और गवर्नर साहब कल पहुंचे हैं, और पेशावर इस्लामाबाद, और इस वक्त जो सूरत हाल है कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हाउस, गवर्नर हाउस में अली अमीन गंडापुर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं जी, वो हल्फ उठाएं, फैसल करीम कुंडी साहब हल्फ लेंगे सुहेल अफरीदी साहब से।
تو یہ لیٹسٹ خبر ہمارے پاس آ چکی ہے جی، اور اس کے ساتھ بھی میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا، لیکن پہلے ذرا آپ کو یہ ضرور بتاتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں اور کیسے جا رہے ہیں۔ معاملات بڑے سمپل اور بڑے اسٹریٹ فارورڈ۔ تو زرداری صاحب بھی کل، پیپلز پارٹی بھی کل، سب کے سب مل کے زرداری صاحب آ گئے۔ زرداری صاحب نے بھی اپنا امیدوار کھڑا کیا، اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ بھی علماء دیوبند، یعنی کہ وہ بھی پارٹیشن سے پہلے کی پالیٹکس کر رہے ہیں، کیونکہ مولانا مفتی محمود صاحب تھے، ان کے والد، پھر مولانا مفتی محمود صاحب کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب، پھر ان کے آگے مولانا اسد، یعنی کہ تھرڈ جنریشن ان کی بھی پالیٹکس کر رہی ہے، اور انہوں نے مولانا صاحب کو بھی فارغ کیا اس ایک بال علی امین گنڈا پور کو، ایک وکٹ کو، ایک پلیئر کو یہاں سے یہاں بٹھانے میں۔ آپ نون لیگ جو مہا، ان کے پاس سب کچھ ہے، کیونکہ نون لیگ تو اس وقت ایسی ہے کہ مریم صاحبہ اشارہ کریں تو ہماری جو ریاست کے ستون ہیں دعوے دار، وہ سورج کو بھی وہ کہتے ہیں ہم روک دیں گے، روشنیوں کا رخ تبدیل کر دیں گے، ہواؤں کا رخ بدل دیں گے، سمندروں کے پانیوں کا رخ تبدیل کر دیں گے، آپ صرف ایک دفعہ اشارہ کیا کریں۔ تو اس قدر مریم صاحبہ کی تابع داری کی جاتی ہے۔ ہمارے اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے بڑے بڑے تگڑے، بلکہ اقتدار کے ایوانوں کے بادشاہ جو ہیں، بادشاہ گر، وہ ان کی مٹھی میں ہیں اس وقت مریم صاحبہ کی، اور وہ ہواؤں کا رخ بھی موڑنے کے لیے تیار، دریاؤں کا، سمندروں کا رخ بھی موڑنے کے لیے تیار، اور سورج کو بھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سورج کو بھی روکیں گے۔ تو اس طرح کی ہے معاملہ۔ تو نون لیگ جو ہے ان کا خیال تھا، کیونکہ سب سے پہلے نون لیگ اور اس کے بعد جے یو آئی اور پھر تھرڈ ون پیپلز پارٹی، یہ تینوں مل کر کھیل رہے تھے، اور تینوں کے پیچھے ہمارے راول پنڈی کے اہم ترین، راول پنڈی کے کیپٹن مایا ناز، وہ بھی موجود تھے، جنرل صاحب جی۔ تو یہ سارے کا سارا لائن اپ کیا جا رہا تھا، لائن سیٹ اپ کی جا رہی تھی، لیکن اس ایک ایونٹ نے بتا دیا کہ وہ جو قیدی ہے 804 جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے، جس کو کہتے ہیں یہ اناڑی ہے، جس کو کہتے ہیں اس کو پالیٹکس کا پتہ ہی نہیں ہے، جس کو کہتے ہیں کہ یہ تو ایلین ہے، یہ آ گیا ہے، آؤٹ آف سلیبس آیا ہے، یہ اس کا پالیٹکس میں نہیں آنا چاہیے۔ پالیٹکس صرف انہی سیاسی خاندانوں کا جو ہے وہ حق ہے، اور سیاسی خاندانوں کی اجارہ داری ہے اس میں، اور اس کے پیچھے ہمارے جنرل صاحب کی اجارہ داری ہے، بس ان کو حق ہے پالیٹکس کرنے کا، پالیٹکس میں آنے کا۔ لیکن عمران خان جو کہ ایک کرکٹ کی دنیا کے پہلے بادشاہ تھے، اور وہاں سے ویلفیئر کے کام کی، اور وہاں سے آئے پالیٹکس میں، تو انہوں نے ثابت کر دیا کہ نہیں جناب، تمام جو بادشاہ کے جو سیاست کے گرو ہیں، ان تمام گروز کو انہوں نے ایک ہی حلے میں فارغ کر دیا۔ اس کے بعد کل پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا تھا جب، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی تھوڑی سی کرنی چاہیے تھی، میں یہ تو نہیں کہوں گا کیونکہ ہمارے بزرگ ہیں، تو اس لیے پالیٹکس اپنی جگہ، لیکن ان کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے تھا، اور اپنی ٹیم کو بولنا چاہیے تھا کہ بھئی بہت بہت ہو گئی۔ لیکن آج پشاور ہائی کورٹ میں گئے اور انہوں نے پورا مقدمہ لڑا ان کے بھائی نے، اور انہوں نے بڑی کوشش کی کہ نہیں جناب، اس معاملے کو اب فارغ کریں، اور یہ اوتھ کو رکوایا جائے، اور اوتھ روکے، تو یہ صورتحال کہی گئی۔ لیکن پشاور ہائی کورٹ سے نے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ جناب وہ سارا کچھ تو ہو چکا ہے، اب آپ کس لیے آپ کی پیٹیشن خارج کریں، یا پھر آپ واپس لیتے ہیں یا پھر خارج کریں، کیونکہ یہ معاملہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے بہت عزت کے ساتھ، لیکن وہ کہتے نہیں جی ہمیں میرٹ پہ فیصلہ چاہیے، تو انہوں نے پھر میرٹ پہ فیصلہ دیا، اور انہوں نے پیٹیشن خارج کر دی، اور اس طریقے سے یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے آج ختم ہو گیا۔ اور کل پھر ہنگامی بنیادوں پہ فیصل کریم کنڈی گورنر صاحب کراچی سے اسلام آباد پہنچے، اور اسلام آباد سے پہنچے ہیں پشاور۔ اس وقت جو لیٹسٹ مناظر ہیں وہ ذرا میں آپ کو دکھا دوں چلتے چلتے، اس کے بعد پھر آپ کو دکھاتا ہوں اگلے یہ اس وقت گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے، یہ ذرا ایک منظر دیکھ لیں۔
یہ اس وقت کی صورتحال ہے اور پورے پاکستان سے مہمان جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما پہنچ چکے ہیں، اور چیف منسٹر صاحب کا جو لائیو اور یہ حلف اٹھایا جا رہا ہے جی، ذرا دیکھ لیں، یہ ذرا حلف ہے، ابھی کچھ دیر پہلے ہوا، یہ حلف ہو رہا ہے خیبر پختونخوا ہاؤس میں۔ یہ اس وقت خیبر پختونخوا ہاؤس میں حلف ہو رہا ہے اور پورا ایک جلسہ ہے۔ یہ ان حالت میں بھی یہ ہو رہا ہے، یہ دیکھیں، یہ اس وقت ذرا سنیے جی حلف۔ اور اس طریقے سے جناب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی، عوامی وزیر اعلیٰ، انہوں نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا، مختصراً ایک بتا رہا تھا، تو آج جی پشاور ہائی کورٹ کی جو کارروائی تھی وہ بڑی دلچسپ تھی، اور وہاں پہ جج صاحب نے پوری کوشش کی، ہائی کورٹ نے پوری کوشش کی کہ جے یو آئی کو سمجھانے کی کہ آپ اس بات میں ضد نہ کریں، اور سہیل آفریدی منتخب ہو چکے ہیں، ان کا اوتھ ہے، آج گورنر صاحب کو آرڈر کر دیا آلریڈی کورٹ نے، تو آپ یہ درخواست واپس لے لیں۔ لیکن انہوں نے درخواست واپس لینے سے انکار کر دیا، اور جب انہوں نے درخواست واپس لینے سے انکار کر دیا تو اس کے بعد پھر پشاور ہائی کورٹ نے ان کی پیٹیشن خارج کر دی۔ تو پہلی بات تو یہ ہمارے سامنے آ گئی جی، اور اب سے کچھ دیر پہلے کیونکہ پالیٹکس کافی گرم ہے، اور صدر زرداری سے ملاقات کی ہے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب نے، تو کافی معاملات ہیں آگے۔ جو اس وقت جو ہم آتے ہیں کم ٹو دا پوائنٹ، اور وہ پوائنٹ ہے ہمارا کہ کس طریقے سے پاکستان کی پولیٹکس میں کچھ اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ تو آج اڈیالہ جیل میں جی، اڈیالہ جیل میں چلتے ہیں، وہاں کی ذرا رونقیں بھی آپ کو بتانی ہیں، وہ زیادہ امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ وہاں پہ آج کل بہت زیادہ عمران خان صاحب کی جا رہی ہے، آؤ بھگت کی جا رہی ہے۔ ایک سائڈ پہ مقدمات چل رہے ہیں، توشہ خانہ بھی چل رہا ہے، اور اس میں انہوں نے سزا بھی سنانی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی آؤ بھگت بھی کی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، آؤ بھگت اس لیے کی جا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں وہ انہوں نے ایک بال سے سب کو آؤٹ کر دیا، آل ٹیم آؤٹ کر کے پویلین میں پہنچا دی ہے، اور آج عوامی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے اوتھ لے لیا ہے۔ اور اگر میں آپ کو پرانی ان کی گفتگو سنانا شروع کر دوں تو سہیل آفریدی صاحب پہ جو یہ سرکاری میڈیا تھا، جو ان کے پے رول پہ تھا، سرکاری نہیں بلکہ ان کے پے رول پہ جو میڈیا پرسنز تھے، انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا، ایسے کیچڑ اچھالے گئے ان کی ذات پہ، ان کو سائیکل چور بھی کہا گیا، ان کو انہوں نے سائیکل چوری سے لے کے پتہ نہیں، ہاں انہوں نے ان کی ڈگری کے پہ بھی شک، ان کی جاب پہ بھی شک، یہ بھی کہا گیا کہ انہوں نے تو کبھی سہراب سائیکل نہیں چلایا۔ یہ ایک انتہائی بے شرمی والی بات تھی، شرمناک بات تھی کہ جو سہراب سائیکل نہ چلائے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پاکستان کا شہری نہیں ہے، وہ پاکستان میں ترقی نہیں کر سکتا، وہ پاکستان کا وزیر نہیں بن سکتا۔ تو عوام کا منتخب نمائندہ جو ہے فارم 45 کے اوریجنل اگر کہیں آپ
वाहिद जो है ओरिजिनलिटी, तो वो यही खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है। तो बहुत इंतहाई घटिया तरीन जो है वो बाज़ारी किस्म की सहाफ़त की गई, बाज़ारी किस्म की सियासत की गई जनाब इस मामले को लेके सुहेल आफरीदी। आज तक मैं कभी उनको ज़िंदगी में कभी नहीं देखा, ज़िंदगी में कभी मिला नहीं हूँ। लेकिन सिर्फ़ इस बुनियाद पे कि वो एक आम इंसान है और एक वो तालिब इल्म से तालिब इल्मी से उसने पॉलिटिक्स शुरू की और अपनी मेहनत से वो मुंतखब हुआ और उसके बाद मुंतखब हो के वो खिदमत कर रहा है। और इस हाँ, एक और भी एतराज़ किया गया कि उसके पास तो किराए का घर है जी अभी तक। तो ये उसकी खूबी होनी चाहिए या खराबी होनी चाहिए कि उसके तो असासे ही पौने 6 लाख हैं जी। उसने क्या पॉलिटिक्स करनी, और उसके हवाले कर दिया गया खैबर पख्तूनख्वा सूबा। तो मैं ये कहता हूँ कि उन पढ़े-लिखे मालदार ताजरों से ये लाख दर्जे बेहतर है, ये गरीब आदमी और एक आम आदमी जो पाकिस्तान को लूट कर खा गए और उनकी लूट-मार के चर्चे पूरी दुनिया में हैं और उनकी जायदादें पूरी दुनिया में बिखरी हुई हैं। वो पाकिस्तान से लूट कर लेके गए हैं। वो मेरा और आपका पैसा है, पाकिस्तान का पैसा है, वो बाहर उस पे अय्याशियाँ कर रहे हैं और वो ख़ानदान इनको अज़ीज़ हैं। लेकिन जो शख्स पाकिस्तान में पैदा हुआ और एक आम आदमी है जो करप्शन नहीं करता, उसको कहते हैं जनाब कि मामला जो है वो उस पे कीचड़ उछालते हैं। तो बहरहाल वो बड़ा हम्बल रहा, बंदा जो है वो बड़े हम्बल वे में उसने अपना वक़्त गुज़ारा और सारा प्रोसेस कंप्लीट हुआ और प्रोसेस कंप्लीट करके उन्होंने सारे के सारे ले लिए 90 वोट लेके आज वो वज़ीर आला मुंतखब हो गए हैं।